نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر زیوکار اور تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم میں زبان حال پہ شکوہ لے کر نم آنکھوں کے ساتھ مقبرہ اقبال پہ کھڑا دل کی رداد سناتا رہا اور بری محفل میں سرے بازار پوچھتا رہا کیا اقبال یہ وہی درتی ہے جس کا آپ نے خواب دیکھا تھا جہاں لا الہ الا اللہ کے سائے میں محمد الرسول اللہ کا سکہ رائج کرنے چلے تھے جہاں دہقان کو آج بھی ان لہ لہاتے کھیت کلیانوں سے جس چوٹنے پلٹنے پلٹ کر جھپٹنے پر شاہین پر تجھے بڑا ناز تھا وہ اپنی عقابی روح کھو کر اونچی سے اونچی اڑاں قبول کر مقبرہ شاہی پر بسیرہ کر چکا ہے تیرا وہ مرد مومن جو آئینے جوان مردی کو پسہ پش ڈال کر خودی کے فلسفے کو بازار حسن میں سستے داموں بیچ کر شمشیر و سرا کو بند ناموں میں تکا کر بند ناموں تاکوں میں سجا کر بے باکی سے گھبرا کر مکاری اور ربائی پر اترا چکا ہے اذانِ آر بھی دیتا ہے پر روح بلالی کھو چکا ہے نمازِ آر بھی پڑھتا ہے پر سحرِ میسی کھو چکا ہے نہ ملا کی وہ اذان رہی نہ مجاہد کا گرم شعلہ لہو رہا فائز تیری وہ قوم کی پختہ خیالی نہ رہی برق تباہی نہ رہی شعلہ مکالی نہ رہی رہ گئی رسم اذان روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی زیوکار جب ظلم کی آندیاں چلیں افلاس سے گھروں کے چراغ بجھنے لگیں معصوم خواہشات امیروں کی دہلیز پر دم توڑنے لگیں دوسروں کی عزت کا جنازہ نکالنے والے خود کو عزت دار اور غیر مند کہلوانے لگیں تو پھر ہر طرف سے شہر شہر سے گھر گھر سے گھر گھر کے در و دیوار سے یہ بقا سنائی دیتی ہے یہ کوٹھی چمن کو نظر آ رہی ہے بڑائی پہ اپنی چرند آ رہی ہے ذرا اس کے پرندے میں چاہ کر تو سونگو خونے غریباں کی بو آ رہی ہے خونے غریباں کی بو آ رہی ہے زیوکار یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں کیونکہ زمانے کے انداز بدلے گئے خانہ کعبہ میں گولی چلے قبلہ اول کی دیوار بنائی جانے لگے یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں کیونکہ زمانے کے انداز بدلے گئے کیا کشمیر کی مائیں مائیں نہیں کیا فلسطین کا بچہ بچہ نہیں یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں کیونکہ زمانے کے انداز بدلے گئے زیوکار سورج چہرہ چھپا رہا ہے لیکن میں ان بادلوں سے کہتا ہوں کہ سورج کو میرا پیغام پہنچا دو اداس نہ ہونا ناکامی کامیابی کا زینہ ہے عروج و زوال زندگی کا حصہ ہے پھر میرے دل میں ایک سرسراہٹ سی اٹھتی ہے کہ ایک مرد قلندر اٹھے گا جو اقبال کے خوابوں جنہ کے نظریات اور شہدا آزادی کی امنگوں کو لے کر اٹھے گا اور میدان میں اترے گا یہ نعرہ لگائے گا چمن کے مالی اگر بنا لے موافق اپنا شعار بھی چمن سے آ سکتی ہے پلٹ کر چمن سے روٹھی بہار بھی شکریہ